अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का सबसे बड़ा चैलेंज क्या होगा। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमने इस मुल्क की जो टॉप पॉलिटिकल लीडरशिप है, जो वकील रहनुमा है और कोर्ट रिपोर्टर्स हैं, उन सबसे राय मांगी है कि उनके नजदीक काजी फाइज ईसा साहब का सबसे बड़ा चैलेंज इस नए जुडिशियल ईयर में क्या होगा। बड़ा ही दिलचस्प सेगमेंट है प्रोग्राम के पहले हिस्से में, उसको पेश करेंगे। उसके बाद राजा रियाज साहब नून लीग को प्यारे हो गए हैं, बाजाब्ता तौर पर उन्होंने शिरकत कर ली है पीएमएलएन में, उनसे बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। और आखिर में पीपल्स पार्टी व मुकाबला नून लीग खेल जारी है, लेकिन उसमें लग रहा है थोड़ा सा कहीं ना कहीं ब्रेक लगी है। बात करेंगे पीपल्स पार्टी से कि क्या ये इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा है या वाकई कहीं ना कहीं कुछ डिसअपॉइंटमेंट्स हैं जो इस तरीके से सामने आ रही हैं। आगाज करते हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने पाकिस्तान 29वें चीफ जस्टिस के तौर पर आज हल्फ उठा लिया। आज सुबह 11:30 बजे हल्फ बर्दारी की ये तकरीब हुई। आज पहले ही दिन कुछ अनोखी बातें हुई हैं, कोई डिफरेंट चीजें हुई हैं। और पहले गुफ्तगू का आगाज उससे करते हैं, लाइटर मोड से, और उसके बाद हम बात करेंगे उन गंभीर सियासी और कानूनी चैलेंजेस की, और खास तौर पे जो अदलिया के अंदर एक बड़ी पोलराइज्ड और डिवाइडेड लेगेसी है, उसको कैसे इकट्ठा करना, उसको कैसे यकजा करना। लेकिन जो अनोखी नई बातें हुई, जरा उससे आगाज करते हैं। सबसे पहले तो जी हल्फ बर्दारी की जो तकरीब थी, उस मीटिंग बात ये थी कि आज काजी साहब की अहलिया उनके साथ खड़ी हुई। इस जेस्चर को सराहा इसलिए गया है क्योंकि दुनिया भर में हम देखते हैं कि जब इस तरह के हाई प्रोफाइल इवेंट्स होते हैं तो उनमें खवातीन जो फैमिली मेंबर्स होते हैं, जिनकी उतनी ही कंट्रीब्यूशन होती है, अगर डायरेक्टली ना सही तो इनडायरेक्टली, किसी भी अपने घर के शख्स के करियर के अंदर, तो उनको एक्नॉलेज करना, उनको सामने लाकर पूरी दुनिया के सामने इज्जत देना, आई थिंक इट वाज अ वेरी वेरी नाइस जेस्चर। इससे पहले हमने कुछ और हल्फ बर्दारी भी देखी मुख्तलिफ चीफ जस्टिस की, एटलीस्ट जो मेरी याददाश्त है और मैंने जो पूछा जितने भी पॉलिटिकल हिस्टोरियंस हैं, इससे पहले ऐसा नहीं किया गया। सो ये अगर हम कहें कि एक अनोखी इंटरेस्टिंग चीज थी और अच्छी पॉजिटिव बात है। आई होप कि और जो पॉलिटिकल हो, लीगल हो या किसी भी तौर पे किसी भी इंस्टीट्यूशन में आगे बढ़ते हैं लोग या टॉप ओहदों पे पहुंचते हैं, वो अपने पार्टनर को जरूर इस तरीके से क्रेडिट दिया करें। अगली बात, एक और अनोखी चीज वो ये हुई कि पहले दिन ही हमने देखा कि फुल कोर्ट बैठ रहा है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, ये वो बिल है जिसके वजह से काजी साहब बहुत सारे बेंचेस में नहीं बैठे हैं। सो इस हवाले से अपनी इंटेंट उन्होंने 2 दिन पहले शो कर दी। कल ये केस सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है, फुल कोर्ट इसका फैसला करेगा। और एक और जो खबर है, इत्तलात के मुताबिक शायद इसको लाइव टेलीकास्ट भी किया जाए। तो ये भी एक अनोखी, एक नई चीज है जिसको हमने आज ऑब्जर्व किया। जो तीसरी अनोखी चीज है वो ये है कि पहली मर्तबा मुल्क की तारीख में एक खातून को सुप्रीम कोर्ट का रजिस्ट्रार मुकर्रर किया गया है, और जजीला असलम है, इनकी खिदमात लाहौर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट के सुपुर्द कर दी गई हैं। ये सुप्रीम कोर्ट की पहली खातून रजिस्ट्रार इनको तैनात कर दिया गया है। ये भी एक अनदर फर्स्ट, एक अच्छी डेवलपमेंट है। इसके अलावा फैसले अब उर्दू में भी जारी किए जाएंगे। एक और जो आज डिसीजन सामने आया, तो पहले हमने कहा जरा जो अच्छे ऑप्टिक्स हैं, जो अच्छी चीजें, जो फर्स्ट टाइम बहुत सारे काम हो रहे हैं, उससे आगाज करते हैं, क्योंकि इसके आगे बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस उठाए खड़े हैं। मुल्क एक बड़े ही क्रिटिकल दौर से गुजर रहा है। हमने इस मुल्क के जो टॉप लॉयर्स हैं, इस मुल्क के जो तमाम कोर्ट रिपोर्टर्स हैं, इस मुल्क की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, उन सबसे एक ही सवाल पूछा। हमने कहा कि आपका क्या ख्याल है नए चीफ जस्टिस साहब के लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या होगा। आगाज करते हैं इस मुल्क के तमाम वुकला की रिप्रेजेंटेशन से, और ये क्रॉस द पॉलिटिकल डिवाइड है। एक ही सवाल था कि आपके नजदीक काजी फाइज ईसा साहब का सबसे बड़ा चैलेंज क्या होगा। तकरीबन 16 के करीब लॉयर्स से हमने बातचीत की, उनका क्या कहना था, जरा ये सुनिए। काजी फाइज ईसा साहब के लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो अपना हाउस इन ऑर्डर करना है और तमाम जजेस को इकट्ठा करके उनको साथ लेकर चलना है। और जजेस से भी हम ये तवक्को कर रहे हैं कि वो जो साबका रजीम में कोई धड़ाबंदी या ग्रुप बंदी हुई थी, उससे इज्तनाब करेंगे, क्योंकि इससे इदारा का भी नुकसान है और इस मुल्क का भी नुकसान है। 3 बड़े चैलेंजेस हैं और वो जल्द ही उनके सामने आ रहे हैं। एक तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर, एक तो वो चैलेंज है। दूसरा बहुत बड़ा चैलेंज उनके सामने मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन का ट्रायल, वो केस पेंडिंग है, बहुत दफा बहस कर चुके हैं, अभी तक उसका फैसला किए बगैर ही बंदियाल साहब रुखसत हो गए। तो दूसरा और तीसरा जो बड़ा चैलेंज है वो ये है कि इलेक्शंस को 90 दिन के अंदर कराना, अपना टाइमलाइन जो है आइन की उसको ऑब्जर्व कराना। लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज उनका ये होगा कि वो अपना एक मुनकसिम
عدالت کو وہ اکٹھا کریں اور اپنے برادر ججز کے ساتھ جو ہے مل کر ایک ہی سپریم کورٹ بنا کر اور یکتا فیصلے دیں تاکہ قوم اور ملک میں یہ جو سیاہ بادل ہیں یہ چھٹ جائیں اور آئین کی بالادستی کو مسلم کروائیں اور الیکشنز کو جو ہے انعقاد شفاف کروائیں، اپنی آئینی مدت کے اندر رہتے ہوئے کروائیں۔ یہ سب سے بڑا ان کے لیے چیلنج ہے کہ اس کو آئین کی پٹڑی پر، جمہور کی پٹڑی پر ملک کو واپس لے کر آئیں۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان قاضی فائز صاحب، ان کے لیے سب سے جو پہلے اور بڑے دو چیلنج ہے، نمبر 1 پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے سپریم کورٹ کا، وہ ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے کہ وہ اس کو کالعدم قرار دیتے ہیں یا مینٹین رکھتے ہیں۔ اگر مینٹین رکھتے ہیں تو بینچ کی کمپوزیشن ظاہر ہے 3 جو سینئر جج ہیں ان کے پاس چلی جائے گی۔ اور دوسرا سب سے بڑا چیلنج جو ان کے لیے ہے وہ ہے الیکشن جو ہے 90 ڈیز میں کرانا، اور الیکشن کی ڈیٹ جو ہے چونکہ پریزیڈنٹ صاحب نے تو تجویز کر دی ہے، لیکن کس تاریخ کو الیکشن ہوں گے قومی اسمبلی کے اور 4 صوبائی اسمبلیوں کے، یہ 2 میرے خیال میں سب سے بڑے چیلنج جو ہے کہ منڈے کو جب وہ آئیں گے آفس میں تو سب سے پہلے یہ ان کو فیس کرنے پڑیں گے۔ دیکھیے قاضی صاحب جو جن چیزوں پہ اعتراض تھے ان کی 100 موٹو کیسز جو ہیں ان کو ایک خاص لا بنا کر یا رولز بنا کر لینے چاہیے۔ دوسرا ان کا اعتراض یہ تھا کہ بینچوں کی جو تشکیل ہے وہ 3 سینئر موسٹ ججز کرنا چاہیے۔ سب سے بڑا جو ان کا مسئلہ ہوگا وہ یہی ہوگا کہ یہ رولز کو کس طرح اور کتنی دیر میں امینڈ کر سکتے ہیں، اور اگر امینڈ کر لیں رول تو اس پہ عمل درآمد کس طرح کرایا جائے گا، یہ سب سے مشکل چیز ہے۔ 5 چیلنجز ہیں جو ان کو اس پہ نبرد آزما ہونا پڑے گا۔ نمبر 1 سپریم کورٹ کی جو ججز کے درمیان تقسیم کا تاثر ہے اس کو سب سے پہلے ختم کرنا پڑے گا۔ آئین اور قانون کی بحالی اور بنیادی حقوق کی بحالی، یہ دوسرا سب سے بڑا چیلنج ہے۔ تیسرا سب سے بڑا چیلنج ہے اس وقت 90 ڈیز کا درمیان الیکشن کا ہونا، فیصلوں پہ عمل درآمد ہونا، یہ چوتھا بڑا چیلنج ہوگا۔ اور 5واں بڑا چیلنج عدلیہ کی آزادی۔ میرے خیال میں قاضی صاحب کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہوگا وہ خلیج پر کرنا سپریم کورٹ کے اندر، جو کہ ان کے ساتھ باقی ججز کے رویے سے شروع ہوئی تھی جب ان کے خلاف ریفرنس تھی۔ یہ خلیج پر کرنا اور پھر اس کے پر کرنے کے بعد سپریم کورٹ کو واپس ٹریک پہ لانا، اور جو کانسٹیٹیوشنل کرائسز یہ ملک فیس کر رہا ہے، جو اس ملک کو درپیش ہیں، ان سب کا جواب دینا، 90 دن کے اندر انتخابات کے حوالے سے کورٹ کی سمت کا تعین کرنا، پریکٹس اینڈ پروسیجر کے حوالے سے تمام کورٹ کو اپنے ساتھ لے کے چلنا۔ جسٹس قاضی فائز صاحب کے آنے والے دور کے لیے بہت ہی کٹھن حالات یوں ہیں کہ ابھی مثال کے طور پر ملٹری کورٹوں والا معاملہ زیر التوا ہے، پھر اس کے بعد 90 دن کے اندر جو الیکشن کرانے ہیں اس کی ایک ڈیٹ کے حوالے سے بھی پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا کے حوالے سے اگر پنجاب اسمبلی توہین عدالت کی کارروائی وہ علیحدہ پینڈنگ ہے، پھر آرٹیکل 184(3) کو ریگولیٹ کرنے کے حوالے سے وہ پروسیجر سارا پینڈنگ پڑا ہے، پھر ہائی کورٹ جو اپنا کورٹ کے پروسیجر اینڈ جو اپنا ریگولیٹ کرنے کے حوالے سے جو ایکٹ ہے وہ ابھی 18 تاریخ کو لگا دی ہے، وہ ہے۔ ان کو بہت بڑے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا، جس میں سب سے بڑا چیلنج جو ان کے سامنے آئے گا وہ پینڈنسی ہے جو سپریم کورٹ کی 50,000 سے زیادہ ہے۔ اس کے بعد ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ ڈویژن ان دا سپریم کورٹ ہے، کہ جو ایک پرسپشن ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر ججز جو ہیں وہ ڈیوائیڈ ہیں۔ دیکھیں قاضی فائز صاحب کے جو اپ کمنگ ٹرنیور ہے اس کے اندر میری نظر میں 3-4 بہت بڑے چیلنجز ہیں۔ پر سب سے پہلا مین چیلنج تو یہ ہے جی ان کا جو ویک سپریم کورٹ انہوں نے انہیرٹ کیا ہے، وہ سپریم کورٹ جس کے آرڈرز امپلیمنٹ نہیں ہوئے، ان کو انہوں نے واپس اپنی جو ایکچوئل جو ان کی پوزیشن ہے سپریم کورٹ کی کہ جس کے آرڈرز امپلیمنٹ ہو اس پہ لے کے آنا ہے، تو میرے خیال سے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ فائز صاحب کا جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ تو یہی ہوگا نا کہ جو بندیال صاحب کے دور میں ججز کے درمیان تقسیم تھی اس کو پہ قابو پانا قاضی صاحب کا ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی جو اتھارٹی ایروڈ ہوئی ہے اس ایروژن کو ری اسٹیبلش کرنا، اس کے لیے قاضی صاحب کو جو ہے کافی محنت کرنی پڑے گی۔ میرے نزدیک قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ نئے چیف جسٹس پاکستان ہیں، ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہوگا اس ملک میں آئین کی حکمرانی کو بحال کرنا، آئین کے تحت جو طے شدہ کنفائنز ہیں ان کو انفورس کرنا، اور ان تمام ججمنٹس کو انفورس کروانا جو کہ ان کے پریڈیسیسر
उमर अता बंदयाल साहब स्पेशली आईनी कॉन्टेक्स्ट में देखे गए हैं, जिसमें पंजाब असेंबली के इलेक्शंस का केस है और आगे वफाकी इलेक्शंस जो है उनका भी मामला आ रहा है। सो मैं समझता हूं कि उनके लिए आइन की हुक्मरानी को बहाल करने से बड़ा जो चैलेंज है वो कोई नहीं होगा। दूसरा, उन्होंने विद इन जुडिशरी जो डिवीजन है उसको भी खत्म करना है। चीफ जस्टिस फाइज ईसा साहब के लिए आई थिंक सबसे बड़ा चैलेंज होगा सुप्रीम कोर्ट की साख को बहाल करना और अपनी सफ़ों में सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान में एक यूनिटी पैदा करना, जहां वो एक दूसरे की हैसियत की और काबिलियत की एक रिस्पेक्ट करके चलें। मैं समझता हूं काजी फाइज ईसा साहब के लिए बतौर चीफ जस्टिस सबसे बड़ा चैलेंज जो होगा वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अंदर जो यूनिटी वो लानी होगी। काजी फाइज ईसा साहब को आते ही 90 डेज के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, ये आईने पाकिस्तान कहता है। इस हवाले से हमने दरखास्त दी हुई है, उसके ऊपर फौरन फैसला हो। ईसा साहब के सामने सबसे बड़ा चैलेंज इंतखाबात का होगा। आम इंतखाबात होते हैं या नहीं होते और उसमें वो क्या फैसला फरमाते हैं। सो क्रॉस द बोर्ड जो अग्रीमेंट है वो ये कि एक मुनकसिम सुप्रीम कोर्ट इनहेरिट कर रहे हैं काजी साहब, वो एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के जो फैसलों को इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से पहले चैलेंजेस थे उनको भी पार करना है। तो ये इस मुल्क के जय्यद कानूनदानों के क्रॉस द पार्टी डिवाइड, क्रॉस द पॉलिटिकल डिवाइड और आइडियोलॉजिकल डिवाइड ये राय थी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। कोर्ट रिपोर्टर्स एक बड़ा ही अहम हिस्सा है इस पूरी तारीख का, जुडिशल पाकिस्तान की जो पूरी हिस्ट्री रही है, क्योंकि उनकी आंखें, उनके कान वो सब कुछ देख रहे होते हैं, वो सब कुछ सुन रहे होते हैं जो शायद एक आम आदमी तक ना पहुंचे इन्फॉर्मेशन। तो इस मुल्क के जो टॉप कोर्ट रिपोर्टर्स हैं उनसे हमने ये सवाल किया कि उनके नजदीक, क्योंकि उन्होंने इतने सारे साल अदालत के मामलात को कवर किया है, सबसे बड़ा चैलेंज कोर्ट रिपोर्टर्स की नजर में काजी फाइज ईसा साहब के लिए क्या है, मुलाहिजा कीजिए। देखिए, सुप्रीम कोर्ट में बड़ी तब्दीली होगी। अगर आप पिछले 6 साल के चीफ जस्टिस 4 गुजरे हैं, उनका एक ही माइंड सेट रहा है हर लिहाज से। थोड़ी बहुत तब्दीली आई। जस्टिस काजी फाइज ईसा को जो हम देखा है वो बिल्कुल मुख्तलिफ उनकी सोच है हर लिहाज से। और उन्होंने जो खतूत लिखे कि सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसपेरेंसी लाई जाए, तो अब वो जो कुछ वो कहते रहे वो बड़ा चैलेंज है कि क्या वो उन पर अमल दरामद करेंगे। चीफ जस्टिस के इख्तियारात में जो है ट्रांसपेरेंसी और सुप्रीम कोर्ट में जो केसेस की फिक्सेशन है उसमें ट्रांसपेरेंसी। एक इल्जाम लगता रहा कि सुप्रीम कोर्ट की में या आला अदलिया में प्रोसीडिंग मैनिपुलेट होती है जुडिशल प्रोसीडिंग में। ये इसका खात्मा जो है बड़ा चैलेंज है। मेरी नजर में जस्टिस काजी फाइज ईसा के लिए सबसे बड़ा चैलेंज सुप्रीम कोर्ट में इत्तेहाद पैदा करना है। 1.5 साल में हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट की बाकायदा ग्रुपिंग नजर भी आती है, अदालती फैसलों में भी नजर आती है। दूसरा, अदालती अहकामात ना सुप्रीम कोर्ट के माने जा रहे हैं, ना हाई कोर्ट और ना मातहत अदलिया के इन अहकामात पर अमल कराना। तीसरा, 56,000 केसेस सुप्रीम कोर्ट में जो पेंडिंग है, ज़ेरे अल्तवा पड़े हुए हैं, आम लोगों के केसेस को प्रायोरिटी देना, सियासी केसेस को भी सुनना लेकिन आम लोगों के केसेस को प्रायोरिटी देना। चौथा, 90 रोज में जो इलेक्शन पंजाब में फैसले के बावजूद नहीं हुए, आईन में लिखा हुआ है अभी दोबारा 90 रोज में इलेक्शन नहीं होने जा रहे। ये चौथा बड़ा जो है वो चैलेंज होगा। इसके अलावा अरशद शरीफ का केस है, इमरान रियाज जो है वो लापता है, लोगों के ह्यूमन राइट्स जो है, उनकी जो शहरी आजादियां हैं उनको जो है वो यकीनी बनाना, ये वो चैलेंजेस हैं जिनका जस्टिस काजी फाइज ईसा को सामना होगा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को बहुत सारे चैलेंजेस दरपेश होंगे, जिसमें एक बड़ा चैलेंज तो ये है कि जो जज साहबान में इख्तलाफात हैं उन इख्तलाफात को दूर करके जज साहबान में इत्तेहाद कैसे पैदा करना है। सबसे बड़ा जो चैलेंज दरपेश होगा, जो कि अभी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद नहीं है, वो होगा इंतखाबात के हवाले से। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने खत तो लिख दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आएगा। नए चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के सामने चैलेंज की अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा चैलेंज होगा अदलिया की अथॉरिटी को रिस्टोर करना, क्योंकि पिछले 1-1.5 साल में हमने देखा है कि अदालती फैसले आते हैं, अहकामात आते हैं और उन पर अमल दरामद नहीं होता, जिसका शिकवा कई जजेस की जानिब से, बिलखसूस हाई कोर्ट के जजेस की जानिब से किया जा रहा था और वो अपने मामला जो हैं कई बार उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान के सामने रखे भी थे। देखें, जुडिशरी इस वक्त डिवाइड है और उसकी बुनियादी वजह यही है कि आर्टिकल 184(3) के तहत जिस तरह से यहाँ पे पिटिशंस को इंटरटेन किया गया, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को अदलिया को मुत्तहिद करने के लिए आर्टिकल 184(3) को रेगुलेट करने के लिए स्टेप्स उठाने होंगे।
जस्टिस काजी फाइज ईसा के लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो मेरी नजर में है वो खुद उनके अपने बयानात हैं जो उन्होंने वो देते रहे हैं कि क्या काम किस तरीके से होना चाहिए, आइन और कानून के मुताबिक हो, सच्चाई हो। नए चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के लिए मैं समझती हूँ कि अपने दौर के अंदर बड़े चैलेंजेस होंगे। सबसे पहला चैलेंज उनके लिए ये होगा कि जो जजेस के दरमियान तफरीक का जो है वो एलिमेंट है, उस तासुर को, उस एलिमेंट को वो किस तरह से जाहिर करते हैं, ये उनके लिए एक बड़ा चैलेंज होगा। फिर दूसरा चैलेंज उनके लिए ये होगा कि जो अदालती कवायदो जवाबित हैं, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर को भी उन्होंने फिक्स किया है, ये थोड़ा सा चैलेंज होगा। फिर तीसरा चैलेंज उनके लिए ये होगा कि जो बड़े मुकदमात हैं, जैसे मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला है या फिर आम इंतखाबात का केस है, उन केसेस को वो मुकर्रर करेंगे, फिर उसके बाद वो उन केसेस का क्या फैसला देते हैं। सबसे बड़ा जो चैलेंज है उनके लिए वो ये है कि जजेस को यूनाइट करना और उनको साथ लेकर आगे चलना। दूसरा बड़ा चैलेंज 90 रोज में इंतखाबात कराने का मामला है, उसको कैसे जो है तो उसकी बेंच की कंपोजिशन जस्टिस काजी फाइज ईसा कैसे करेंगे। सो मोर और लेस अग्रीमेंट है कोर्ट रिपोर्टर्स में भी कि सबसे बड़ी बात यह है कि जो मुनकसिब सुप्रीम कोर्ट है उसको यकजा करना। इसके अलावा इलेक्शन के हवाले से जो बड़ा एक आईनी चैलेंज सामने आएगा, ये भी एक बहुत बड़ा टेस्ट केस है अगली आने वाली जो कोर्ट है उसके सामने। जाहिर सी बात है पाकिस्तान के अंदर जो सियासी बहरान है वो आईनी बहरान आपस में जुड़ गए हैं। जो सियासी मामलात है वो बार बार कोर्ट्स के अंदर जाते हैं और वहां से फैसले आते हैं, फिर उसके नतीजे में एक पूरी पॉलिटिकल कैंपेन सामने आती है। हमने इस मुल्क की तमाम जय्यद पॉलिटिकल पार्टीज के रिप्रेजेंटेटिव से पूछा कि उनकी नजर में काजी फाइज ईसा साहब का सबसे बड़ा चैलेंज क्या होगा। उन्होंने क्या कहा, मुलाहिजा कीजिए। जी, काजी फाइज ईसा साहब का सबसे बड़ा चैलेंज सुप्रीम कोर्ट की साख को बहाल करना है। जिस किस्म के फैसले और जो फैसले सुप्रीम कोर्ट ने पिछले 6-8 महीने में किए हैं, उनका एक बहुत बड़ा असर पड़ा है मुल्क की सियासत पर भी, मुल्क की मईशत पर भी, मुल्क की सियासत पर भी। सबसे पहले तो फाइज ईसा साहब को इंसाफ के सबसे आला मनसब पे फाइज होने पे मुबारकबाद। उनका मेरे ख्याल में जो सबसे बड़ा चैलेंज होगा वो ये कि पिछले कोई 1-2 साल के अंदर एक उमूमी तौर पर तासुर ऐसा पैदा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर तकसीम पाई जाती है और फैसले सिर्फ आइन और कानून की बुनियाद के ऊपर नहीं बल्कि पसंद नापसंद की बुनियाद के ऊपर हो रहे हैं। ये सही है ये नहीं, ये तो खैर सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस ही बता सकते हैं, लेकिन ये अवाम के अंदर तासुर जरूर उभरा है और इस तासुर को भी जाहिर करना जरूरी है। तो उम्मीद है फाइज ईसा साहब जो है इस पहलू को बगौर देखेंगे। सो द बिगेस्ट चैलेंज फॉर मी जस्टिस फाइज ईसा से जो इस वक्त है कि ही हैज टू रिस्टोर द क्रेडिबिलिटी ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और अवाम तक अपने फैसलों से, अपने कंडक्ट से, अपने ब्रदर जजेस के कंडक्ट से ये तासुर बिल्कुल क्लियर करे कि सुप्रीम कोर्ट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द एग्जीक्यूटिव, इंडिपेंडेंट ऑफ ऑल अदर इंस्टीट्यूशंस और फैसले वो इंसाफ की बुनियाद पर, रूल ऑफ लॉ की बुनियाद पर करेंगे। जस्टिस साहब के लिए सब में बड़ा चैलेंज ये जो बहरान खड़ा करके गए हैं हमारे पिछले चीफ जस्टिस, उसका इशू जो है सब में बड़ा चैलेंज ये होगा। तो मेन चीज ये देखना है कि अगर डेमोक्रेसी को हमको रखना है, जो असेंबली से पास हुए चीजें हैं उसको रद्दी के टोकरे में न फेंका जाए। आज इस मुल्क में कानून की बालादस्ती भी चाहिए और कानून इम्प्लीमेंट होते हुए सब लोगों के लिए चाहिए। ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनके लिए सबसे बड़ा अहम जो चैलेंज है वो कल जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आउट गोइंग चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमरता बंदियाल ने जो फैसला दिया और जिसमें तमाम नैब के केसेज जो हैं वो अलसरे नो खुल गए हैं, उसे पाकिस्तान की बहुत बड़ी अहम शख्सियात जो हैं वो मुकदमे की लपेट में आ रही हैं, जिसकी बिना पर ऑनरेबल चीफ जस्टिस को ये सबसे बड़ा अहम चैलेंज यही करना पड़ेगा कि उस पर मनो अन लेटर स्पिरिट अमल दरामद करने के लिए और नैब की अदालतों को हुक्म जारी करना पड़ेगा कि जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने जो फैसला किया है उस पर जो है वो मुकम्मल अमल दरामद कर दिया जाए। और दूसरा सबसे बड़ा अहम मसला जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस को पेश आएगा वो ये आएगा कि इलेक्शन साफ और शफाफ करवाने के लिए उन्हें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मुकम्मल मामलत देनी होगी ताकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनकी निगरानी में आइंदा इंतखाबात साफ शफाफ करवाने में कामयाब हो जाए। काजी फाइज ईसा साहब ने आज हलफ उठाया, उनके सामने बहुत सारे चैलेंजेस हैं। हम दुआ गो हैं कि वो अपने इदारे के चैलेंजेस से ओहदा बरा हों, उनको ओवरकम करें और उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो इदारे की न्यूट्रलिटी
और उसको गैर सियासी बनाना, उसके तशख़्ख़ुस को लोगों के जहनों में मोतबर करना, यानी उसके इमेज को बहाल करना है, ये उनके लिए बड़ा चैलेंज होगा। सबसे पहले तो मेरे ख्याल में वो यही करेगा कि जो चीफ जस्टिस साहब ने ये फैसले किए थे जो कानून साजी के बाद रूल ऑफ प्रोसीजर वाला सुप्रीम कोर्ट का, वो सारी मेरे ख्याल में, और मुझे उम्मीद है कि उसको नॉन वायलेंट करेगा। इस मुल्क के लॉयर्स, इस मुल्क के जो टॉप कोर्ट रिपोर्टर्स हैं और इस मुल्क की सियासी क़ियादत क्या समझती है? काजी फैज ईसा साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? यह इस प्रोग्राम के सेगमेंट में हमने आपको बताया। जब ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, राजा रियाज साहब हमारे साथ होंगे। वो नून लीग को प्यारे हो गए हैं, बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने नून लीग ज्वाइन कर ली है। ये क्या सोचकर उन्होंने फैसला लिया है, और बहुत सारे अहम सियासी सवाल राजा साहब से पूछेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। जैसे जैसे इलेक्शन की तरफ हम बढ़ रहे हैं, अभी हतमी तारीख आई तो नहीं है, लेकिन जाहिर सी बात है इलेक्शन कैंपेन इसके बाद शुरू हो जानी है। खासतौर पे जब नवाज शरीफ साहब 21 तारीख को वापस आएंगे तो बयानिए की तलाश है तमाम पीडीएम हुकूमत की इत्तेहादी जमातों को। पीएमएलएन अपना बयानिया मोस्ट प्रोबेबली अदालत और अदालती फैसलों के खिलाफ सेट करने जा रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो गुज़िश्ता 16 माह में इत्तेहादी रही है, तमाम मुश्किल फैसलों की ओनरशिप उनके पास है, उन्हें किस बयानी की तलाश है? इसके लिए उन्हें शायद नून लीग को निशाना बनाना ज्यादा कन्वीनियंट दिखाई देता है। बहुत सारे लोगों का इसके बारे में ख्याल है कि शायद ये सिर्फ एक फार्स है ताकि ऊपर ऊपर से एक दूसरे से इख्तलाफ किया जाए, लेकिन आगे जाके इकट्ठे होकर इत्तेहादी गवर्नमेंट नेक्स्ट भी बनाई जाए। कल से हम देख रहे हैं कि लहजों के अंदर मजीद सख्ती आ रही है, मजीद तुर्शी आ रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन एक दूसरे के बारे में क्या क्या कह रहे हैं। 90 की सियासत की करीब करीब जो जुबान है वो इस्तेमाल की जा रही है, जरा सुनिए। और उनके लिए भी एक पैगाम है, एक वाज़ेह पैगाम है। जो कठपुतलियां बनाते हैं, जो कठपुतलियां की तलाश में होते हैं, जो इस मुल्क पे कठपुतलियां मुसल्लत करने चाहते हैं, माजी में किए हैं और शायद आज भी सोचें कि हम आगे जाके ये करना चाहते हैं। और बिलावल भुट्टो साहब दूसरों को कह रहे हैं कि वो पता नहीं किसको कह रहे हैं कि कठपुतलियां बन जाते हैं या कोई बना लेते हैं। कौन कठपुतली है? किस आप इनके वजीर आला थे? पीपल्स पार्टी का एक नुमाइंदा उसमें शामिल था जो मर्दमशुमारी जब नोटिफाई की गई सीसीआई में, और इनके वफाकी वजीर थे। किसके कहने पर इन्होंने वोट दे दिया या किसके कहने पर मर्दमशुमारी को नोटिफाई करवाने का फैसला किया गया? बहुत सारे हमारे सियासी साबका इत्तेहादी जो हमारे हुकूमती इत्तेहादी तो हो सकते हैं, कभी हमारे नजरियाती इत्तेहादी ना वो थे ना होंगे। इदारों के पीछे छुपना अच्छी बात नहीं होती सियासी जमातों की। अब अगर कोई अपने वोट को इज्जत दो के नजरिए से भागा है तो इसमें हमारा क्या कसूर है? माजी करीब में हमारे इत्तेहाद खत्म हुए और इतनी जल्दी उनको नहीं करनी चाहिए हालात खराब करने में, वरना बात निकलेगी तो बहुत दूर तक जाएगी। जो इत्तेहादी हैं ये इलेक्शन का इत्तेहाद है, इंतखाबी इत्तेहाद है। नहीं, उस वक्त से लेके आज तक हम कहते हैं पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासत करनी है और उनकी कारकर्दगी अल्लाह ताला के फजल और करम से हमेशा 0/0 ही रही है। सिवाय ये कि भट्टो जिंदा के नारे के अलावा कभी वो ये नहीं बता सकेंगे कि हमने जनाब इस मुल्क के लिए कोई मोटरवेज दी। अभी भट्टो जिंदा नहीं है, खुदा के लिए भट्टो मर चुका है। तो मैं हनीफ अब्बासी के इस बयान की सख्त मजम्मत करती हूँ। जो अल्फाज जो उन्होंने बदतमीजी की है शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के हवाले से, मैं उसकी सख्त मजम्मत करती हूँ। जो बिलो द बेल्ट गुफ्तगू है, घटिया गुफ्तगू है, हम उसकी मजम्मत करते हैं। और हनीफ अब्बासी और उनके जैसे लोगों को ये पता होना चाहिए कि जब भुट्टो जिंदा का नारा लगाते हैं तो उस फलसफे की बात करते हैं। जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के हवाले से जो बयान दिया हनीफ अब्बासी साहब ने, वो काफी महंगा पड़ा उन्हें, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने फिर बाहर आकर हर लिहाज से निशाना बनाया पीएमएलएन को और बड़ा सख्त रद्द अमल दिया। शैला रजा साहिबा ने ट्वीट की और उन्होंने बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। उन्होंने यहां तक कह दिया कि मुश्किल वक्त में खुद गायब हो जाते हैं, हमें किस चक्कर के अंदर जो है ये ब्लेम करते हैं। और फिर इवेंचुअली हनीफ अब्बासी साहब को माफी मांगनी पड़ी, उनको क्लैरिफाई करना पड़ा अपना बयान कि उन्होंने असल में क्या कहा था। उन्होंने कहा जी कि मैं सिर्फ ये कह रहा था कि पीपल्स पार्टी की जो कारकर्दगी है उसका कोई लेना देना नहीं है भुट्टो साहब के फलसफे से। वैसे वो भुट्टो साहब को एक लीडर समझते हैं, एक अजीम रहनुमा समझते हैं। तो हनीफ अब्बासी साहब ने माफी तो मांग ली, लेकिन अभी भी ये कन्फ्रंटेशन बज़ाहिर लगता है कुछ अरसे आगे चले गया। तो ताड़े साहब ने कहा कि जी मजीद इश्तियाल ना दिलाएं, फिर कुछ ऐसी बातें हो जाएंगी जिससे दिल आजारी हो जाएगी। ये आज का बयान है उनका, जरा सुनिए। उनकी तरफ से कोशिश ये जरूर की जा रही है बयानबाजी के जरिए
اشتعال دلانے کی، مگر میرا بلاول بھٹو زرداری صاحب کو مشورہ یہ ہوگا کہ ماحول ابھی سے گرمانے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ آپ کا ہماری مخالفت بنتی نہیں ہے. آپ کے والد صاحب نے ٹھیک فرمایا، انہوں نے آپ کی بھی درستگی کی کہ الیکشن جو ہے وہ 90 دن میں ممکن نہیں ہے، حلقہ بندیاں ہونی ہیں، الیکشن کمیشن پہ اعتماد ہے، باتیں کرنے کو بہت ہیں، مگر آپ کی دل آزاری ہوگی کیونکہ بات نکلی تو بہت دور تلک جائے گی. ناصر حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ پروگرام کے سلسلے میں موجود ہیں، سینئر رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی، سابق صوبائی وزیر ہیں سندھ کے. بہت شکریہ ناصر صاحب. سر، یہ ماحول گرمانے والی جو بات کر رہی ہے پی ایم ایل این، یہ الیکشن کے لیے ماحول گرما رہے ہیں اس وقت آپ لوگ؟ ظاہر سی بات ہے کیونکہ اب الیکشن سے پہلے ایک دوسرے کے خلاف بہت ساری کانسٹیچوئنسیز میں لڑنا ہے، تو پھر ایسی بیان بازی تو ہوگی. تو یہ آپ الیکشن موڈ میں پیپلز پارٹی مکمل طور پہ آ گئی کیونکہ بلاول صاحب تو مختلف کانسٹیچوئنسیز میں جا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. دیکھیں، ابھی ڈسٹربنس تھی آپ کی لائن میں تو میں سن نہیں سکا جو کچھ کہا گیا یہاں پہ، لیکن میں نے آپ کا سوال ضرور سنا ہے. دیکھیں، ہم چاہتے ہیں کہ یہ اس طرح کی اشتعال انگیزی اور یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اور ایک بیان آیا تھا عباسی کی طرف سے جس کا انہوں نے معذرت کر لی ہے، لیکن وہ جو جس طرح کی وہ بات کر رہے تھے بھٹو شہید کے لیے، تو شہید ہمیشہ زندہ ہوتے ہیں اور بھٹو ایک نظریہ ہے جو زندہ رہتا ہے، اسی لیے ہمیں بھٹو کہتے ہیں. تو یہ ضمیر والوں کے لیے بھٹو صاحب اب بھی زندہ ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ اس طرح کی ایشوز ہوتے ہیں، الیکشن ہم نے اپنا لڑنا ہے. بلکہ جب آپ کو یاد ہوگا جب یہ گورنمنٹ بھی تھی تو آزاد کشمیر کے الیکشن ہم نے ایک دوسرے کے خلاف لڑے. اب بھی ہماری کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہے اور نہ ہی ہوگی جتنا مجھے اندازہ ہے. تو الیکشن ہم لڑیں گے، اس لیے سب کو یہ حق حاصل ہے. سر، پنجاب کے اندر قائرہ صاحب کی سیٹ کے اوپر کوئی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی؟ کیونکہ کچھ خبریں ہیں کہ شاید اس سیٹ پہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ایڈجسٹمنٹ کر لے، باقیوں سیٹوں پہ نہیں ہوگی، لیکن قائرہ صاحب کی سیٹ کے اوپر ممکنات میں ہے کہ وہاں ایڈجسٹمنٹ ہو. اس پہ کوئی آپ کے پاس معلومات ہے؟ جی، مجھے اس طرح کی کوئی بھی معلومات نہیں ہے، بلکہ جو میرا معلومات ہیں، جو مجھے پتا ہے، جو باتیں ہوئی ہیں وہ یہی ہیں کہ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی. ہر کوئی اپنے اپنے سمبل سے لڑے گا، اپنا منشور ہے، سب اپنی بات کریں گے آ کے. اور یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ کافی عرصہ پہلے بھی طے ہو چکا تھا، کیونکہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ مناسب نہیں ہے اور کوئی اپنی بات کرے گا، اپنا منشور ہے. اور ہم تو ظاہر ہے، میں ایم پی اے سندھ اسمبلی میں ہوں، تو رہتا ہوں یا تھا، تو وہیں سے الیکشن لڑتا ہوں، تو ہم تو یہاں پہ بہت کمفرٹیبل ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ آئندہ بھی جو الیکشن ہو رہے ہیں پورے ملک میں، اس میں بھی ہم کمفرٹیبل رہیں گے پورے ملک میں. سندھ میں تو سویپ کریں گے، ساؤتھ پنجاب میں بہت اچھی پذیرائی ہے ہمیں. سر، کون سے ایریاز میں ساؤتھ پنجاب میں سر آپ لوگ کانفیڈنٹ ہیں؟ وہاں تو آئی پی پی بھی ہے، وہاں تو ترین صاحب کی پارٹی بھی ہے، وہاں تحریک انصاف بھی ہوگی جیسی حالت میں، پی ایم ایل این بھی ہوگی، پیپلز پارٹی وہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ کمفرٹیبل ہے؟ دیکھیں، جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ سب ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں، ان میں بہت اچھی شخصیات بھی ہیں، لیکن ساؤتھ پنجاب میں پہلے کا آپ ریزلٹ بھی دیکھیں کہ وہاں سے ہمارے بہت سارے ایم این اے اور ایم پی ایز ہیں، اور کچھ بہت کم مارجن سے انہوں نے لوز کی ہے سیٹس اپنی، اور سارے آر ٹی ایس اور بہت کچھ ہونے کے باوجود. اب یہ جو نئی پارٹی کی جس کی آپ بات کر رہی ہیں، آئی پی پی، میں ایک سیاسی ورکر ہوں. جی، میں ایک سیاسی ورکر ہوں. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کا سب سے زیادہ فائدہ جنوبی پنجاب میں پیپلز پارٹی کو ہوگا، سینٹرل پنجاب میں پی ایم ایل این کو ہوگا، اور اسی طرح کے پی میں بھی جو ایک بنی ہے ایک پارٹی، اس کا فائدہ بھی جو ہے جو جس کا جہاں پہ اسٹرانگ ہولڈ ہوگا جس پارٹی کا، اس کو ہوگا. اور اس میں بھی کچھ ایسی شخصیات ضرور ہیں، میں بھی وہ کچھ سیٹیں ان کو ملیں، لیکن جس طرح کا یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ جی وہ تو بالکل ہی کوئی. کون سی شخصیات لگتی ہے سر آپ کو آئی پی پی میں جن میں جان ہے، آپ سمجھتے تگڑا مقابلہ دیں گے جنوبی پنجاب میں؟ دیکھیں، میرے سب سے
نیازمندی کا راستہ ہے میرا، سب سے میرے مراسم ہیں، ٹھیک ہے، تو میں تو کسی ایک کے لیے سر ڈپلومیٹک ایوری ٹائم. ہاں یہی کمال ہے آپ کا، ڈپلومیسی بھی کر کے آپ سیاست کرتے ہیں، یہ آپ کا کمال ہے. یہ مجھے بتائیے کہ جو لوگوں نے بھی چھوڑی ہیں جماعتیں پنجاب میں، وہ پیپلز پارٹی کی طرف کیوں نہیں آئے؟ اگر اتنا پرومسنگ ہے وہاں پہ پیپلز پارٹی کا فیوچر، تو وہ IPP میں چلے گئے، کچھ انڈیپینڈنٹ ہیں، لیکن پیپلز پارٹی میں کوئی بڑی وکٹ اس طرح سے پنجاب کے اندر نہیں آئی ہے. یہ کیا وجوہات تھیں؟ دیکھیں بہت سارے جو لوگ ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں آئے ہیں، روز جوائننگ ہو رہی ہے. چیئرمین صاحب ادھر ہیں، اس سے پہلے پریزیڈنٹ صاحب وہاں تھے، تب بھی ہو رہی تھی، آج بھی ہو رہی ہیں. میں آپ کو ایک عرض کروں کہ کچھ جگہوں پہ اسپیس کا ایشو ہے، ظاہر ہے پیپلز پارٹی کے پاس بھی، PMLN کے پاس بھی. اور جیسے میں نے آپ سے کہا کہ یہ فائدہ جو ہے ان کا، یہ جب ہوگا الیکشن کے ریزلٹ آئیں گے تب آپ کے علم میں آئے گا کہ کیا سلسلہ ہے. ٹھیک ہے، اور کچھ لوگ ضرور ان میں سے کامیاب بھی ہوں گے. صحیح. یہ CC کو تو میں سعید خان کا کہہ سکتا ہوں، بکھر والے کا. اچھا ٹھیک ہے، صحیح. بیکاز وہ میں دیکھا نا، وہ پوری جب نئی پارٹی بنی تو پھر وہ زیادہ تر لوگ اس میں چلے گئے. پیپلز پارٹی میں ایک شاید خیال تھا کچھ جنوبی پنجاب سے ہوا چڑھ لے گی تو کچھ جھکڑ ادھر بھی جائے گا، لیکن وہ بھی IPP میں ہی چلا گیا نا. تو وہ تھوڑا ایک ایسی پارٹی جو بالکل نہیں بن رہی ہے، ایک پیپلز پارٹی جو دہائیوں سے ہے، وہ اگر پریفر کرے IPP میں جانے کو، تو پھر یہ سوال پوچھنا تو بنتا ہے. دیکھیں نہیں، اس میں دیکھیں ایشوز ہیں. ایشوز یہ ہیں کہ وہ آپس میں وہی لوگ ایک ہی گروپ میں تھے، کچھ آگے ہوئے کچھ پیچھے ہوئے. کچھ لوگ PTI میں تھے، اور پھر جب انہوں نے خان صاحب کی طرز سیاست کو دیکھا جو ملک کی سالمیت کے خلاف، ہمارے مقتدر اداروں کے خلاف رہی، اور ایک شدت پسندی کی سیاست انہوں نے دیکھی جس سے ملک کو نقصان ہوا، اور ان کی طرز حکومت بھی انہوں نے دیکھ لیا جس میں معاشی نقصان ہوا، بین الاقوامی طور پر ہم تنہا ہوئے. یہ جو آج سب ہم لوگ بھگت رہے ہیں وہی IMF کا معاہدہ ہے. یہ جو آئل پرائسز اوپر جا رہی ہیں سر، فیکچولی اگر بات کر لیں سر، یہ ڈار صاحب کا یہ ڈار صاحب کا معاہدہ ہم نے کل پڑھ کے بھی دکھا دیا، وہ 60 روپیز لیوی ڈار صاحب کا معاہدہ تھا. سن لیں جی لیکن آپ اگر اس کو کمپیئر کریں تو یہ پرانے معاہدے کا تسلسل ہے، ایسا نہیں ہے. ڈار صاحب یا ان سے ہمارے کو اتنے ابھی مراسم آپ دیکھ ہی رہی ہیں کہ جس طرح کی ہمارے ایک دوسرے کے خلاف بیان آ رہے ہیں. لیکن یہ حقیقت ہے کہ وہ کیونکہ خان صاحب نے کہا تھا خودکشی کر لوں گا، IMF کے پاس نہیں جاؤں گا، جب مکمل پھنس گئے تب گئے. اور ان 23 پروگراموں میں سب سے سخت پروگرام یہ تھا شرائط پہ جس کو فالو کرنا پڑ رہا ہے، جو پہلے والی گورنمنٹ تھی اس کو بھی، اور ظاہر ہے کیئر ٹیکر کو بھی. سر یہ جو CEC نے مینڈیٹ دیا ہے زرداری صاحب کو کہ وہ لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے آگے معاملات طے کریں، تو یہ لیول پلینگ فیلڈ آپ کی نظر میں کیا ہے؟ یہ کس سے طے ہوں گے؟ یہ کیا خد و خال ہوں گے؟ کیونکہ اگر ابھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے تو پھر یہ آگے بڑھا کیسے جائے گا؟ یہ کیا لیول پلینگ فیلڈ، کیسے زرداری صاحب جو ہیں اس کو پرسو کریں گے معاملے کو؟ یہ سمجھ نہیں ہے اس کا سرا کیا ہے لیول پلینگ فیلڈ حاصل کرنے کا. دیکھیں اس کو لیول پلینگ فیلڈ کا میرے خیال میں کوئی مطلب غلط لے لیا گیا ہے، ایسا بالکل نہیں ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی اس طرح کی لیول پلینگ فیلڈ پہ کبھی یقین نہیں رکھتی، نہ ہی ہمیں کبھی اس طرح کا موقع ملے ہیں. بلاول صاحب کا آن ریکارڈ بیان ہے لیول پلینگ فیلڈ. سن تو لیں. جی اچھا اگر عرض کر لوں، میری بات سن لیں. دیکھیں CEC میں بھی وہاں موجود تھا، لیکن وہاں پہ بہت سارے ہمارے رہنماؤں نے بہت ساری ایشوز اٹھائے، ریز کیے کہ یہ ہو رہا ہے، یہ زیادتیاں ہو رہی ہیں، جس میں پنجاب سے زیادہ دوستوں نے بات کی، کچھ سندھ سے بات ہوئی، بلوچستان، KP، آزاد کشمیر یا گلگت، ہر جگہ سے لوگ تھے وہاں پہ. تو اس کے لحاظ سے جو ایشوز تھے کہ جس طرح کا رویہ سندھ میں مثال کے طور پر رکھا جا رہا ہے کہ بلوچستان میں بھی ابھی تحلیل ہوئی ہے اسمبلی، لیکن وہاں پہ نہ ترقیاتی کام روکے گئے ہیں، نہ اس طرح جب تک الیکشن کا اسکیڈول نہیں آ جاتا تو بڑی ٹرانسفر پوسٹنگز نہیں ہوتی تب تک جو ری شفلنگ ہوتی ہے بیوروکریٹس کی، لیکن یہاں پہ ہو گئی، وہاں پہ اس پہ نہیں ہے. پھر ڈیولپمنٹ کے کام جو ان لوگوں کے لیے تھے جو سیلاب یا بارشوں کی وجہ سے جہاں پہ نقصانات ہوئے، لوگوں کے گھر بنانے ہیں، راستے ہیں، اسکول ہیں، دوسرا انفراسٹرکچر ہے، وہ جب رک گیا تو یہ تو ایک دوسرا جیسے یہ ہماری شکایت سر آپ کی میں آ رہا ہوں اسی پہ جو ان کو جو ان کو دیے گئے اختیارات پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کو متفقہ طور پر، وہ اس وجہ سے بھی کہ جس طرح کی یہ تلخیاں بڑھ رہی ہیں مختلف پولیٹیکل پارٹیز میں،
اور ان کے لیے بھی کہ وہ سب سے یہ بات چیت کا اس لیے ان کو مینڈیٹ دیا گیا ہے. باقی کوئی اس طرح کا ہمیں نہیں چاہیے کہ جی کل کو ہمیں دیکھیں موقع ملا. کچھ مانگے تو چاہیے سر. آپ کو نگران کابینہ کے اندر پی ایم ایل این کے وزراء، یہ بھی آپ نے ذکر کیا. اب جس وقت وہ وزراء آ رہے تھے اس وقت اتنا شور نہیں ڈلا. اب مزید ایک وزیر ایڈ کر دیا جس کا نون لیگ کی طرف جھکاؤ ہے ایز پر یور اون پارٹی. یہ مسئلہ ہے. پھر پنجاب کے اندر محسن نقوی صاحب تو سر بڑے قریب ہیں زرداری صاحب کے، وہاں سے شکایات ہے کہ سارے فنڈز پی ایم ایل این حاصل کر رہی ہے. جی بالکل، کچھ اس طرح کی شکایت وہاں پہ تھی نا، اور یہ ہے اس طرح کا. میں صرف آپ کو ایک موازنہ بتا رہا ہوں کہ ہمیں جو جس طرح کی بتائی جا رہی ہے کہ جی ان کو چاہیے کہ ان کی بھی مرضی سے. دیکھیں ہمیں ایک موقع ملا تھا سندھ گورنمنٹ میں، چیف منسٹر صاحب جو تھے ان کو اور جو لیڈر آف دا اپوزیشن تھے ان دونوں نے دینا تھا. جو ہماری طرف سے نام آیا وہ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر صاحب کا آیا، جو سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی رہے، سپریم کورٹ کے جسٹس بھی رہے، جن کا ماضی بھی بے داغ، اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ کسی ایک کی فیور میں جائیں گے، کسی کی فیور میں نہیں جائیں گے. وہ اے پولیٹیکل ہیں اور بالکل اپنا جو بھی ہے امپارشل ان کا. تو ہم نے تو یہ دیا. اگر اس وقت ہمارے ذہن میں کوئی ایسی بات ہوتی، ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ الیکشن آئین کے مطابق کرا دیے جائیں. چلیں اگر ڈی لمیٹیشن ضروری ہیں اور الیکشن کمیشن نے دن کم کر دیے ہیں، نومبر 30 کر دی ہے، تو اگلا شیڈول دے دینا. ہم تو صرف یہی بات کرتے ہیں. سر الیکشن کمیشن تو وہ شیڈول نہیں دے رہا، یہ آپ بھی مانگ رہے ہیں، جماعت اسلامی بھی اس کے بارے میں بات کر رہی ہے، تحریک انصاف بھی بات کر رہی ہے. صرف نون لیگ جو ہے وہ فروری کے حساب سے اپنی نفسیاتی طور پہ انہوں نے ایک اپنا جو گول رکھا ہے وہ فروری کے الیکشن کا رکھا ہے. اب وہ آپ کو تاریخ نہیں دے رہے. آپ کہہ رہے ہیں ہمیں تاریخ دیں، وہ کہتے ہیں ہم تاریخ نہیں دیتے. اس سے آگے کے ایکشنیبل سٹیپس کیا ہیں؟ یا تو آپ عدالت کے اندر جائیں، وہ بھی ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی نے اس حوالے سے کوئی لائبل طے نہیں کیا، یا آپ جو ہے اس حوالے سے مزید کوئی اگر آپ نے اسٹریٹ موومنٹ کرنی ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے پیپلز پارٹی نے طے نہیں کیا. آپ کہتے ہیں تاریخ دیں، وہ کہتے ہیں نہیں دیتے. یہاں معاملہ ڈیڈ لاک ہے. دیکھیں ہم نے یہ کہا ہے، چیئرمین صاحب نے بھی کہا ہے کہ چلیں آپ اب اگر 30 تک ہے ضروری تو پھر آگے کی دے دیں. 100 دن، 190 نہیں تو 100 دن، 100 دن نہیں تو 120 دن، تو وہ اسکیڈول دے دیں. تو مجھے لگتا ہے جیسے آپ نے کوئی فروری کی بات کی، جو پی ایم ایل این کا موقف ہے انہوں نے وضاحت سے کہہ دیا ہے، جس کے لیے چیئرمین صاحب نے بھی کہا تھا کہ جی ایک پولیٹیکل پارٹی کو تو ڈیٹ بھی پتا ہے لیکن ہمیں ایسا علم نہیں ہے. تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں. دوسری بات جو آپ نے کہا کہ جو بھی سلسلہ ہوگا اسٹریٹ پاور، دوسری چیزیں وہ ٹائم سے ہوں گی، لیکن ہم بہت پر امید ہیں. اچھا جو آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے حلف اٹھایا ہے، تو جو سب سے بڑی ذمہ داری ہوگی جسٹس صاحب پہ وہ یہ ہوگی کہ سپریم کورٹ کا اعتماد بحال کریں. ٹھیک ہے، اعتبار بحال کریں عام لوگوں میں، ہو کہ یہ نہ ہو کہ یہ جی کسی کوئی لاڈلا ہے، کوئی دیگر چیزیں ہیں، کسی کو فیور مل رہی ہے، بلکہ امپارشل رویہ. جی میں اسی پہ آ رہا ہوں. نہیں سر میرا سوال سن، الیکشن کے کانٹیکس میں نئی سپریم کورٹ سے آپ کی کیا امید ہے؟ کیسے پر امید ہے؟ کیا مختلف ہے یہ؟ کیا وہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کروا لیں گے، یا وہ کوئی اس حوالے سے الیکشن کمیشن کو آپ کو لگتا ہے کہ معاملہ عدالت میں جائے گا، وہاں فیصلہ ہوگا، اس وجہ سے پر امید ہے؟ جی اگر وہاں پہ فیصلہ اگر گیا تو بہت پر امید ہیں کہ جسٹس صاحب بالکل صحیح فیصلہ کریں گے، آئین کے مطابق کریں گے. لیکن دیکھیں ہمارا ہمیشہ سے ایک موقف رہا ہے کہ الیکشن ہو یا دیگر پارلیمنٹ کی جو چیزیں ہوں پہلے ان کو حل کرنے کی کوشش کی جائے. بہت ہی ناگزیر ہو جاتا ہے تو پھر ظاہر عدالتوں میں جائے. ہم تو پارلیمنٹ پر اعتماد کرتے ہیں اور الیکشن کمیشن ہے تو ہم ان سے بھی دیکھیں، ان کے پاس ہمارا ڈیلیگیشن گیا، انہوں نے کچھ دن کم کر دیے. اب ہمارا ایک ان کے ساتھ مطالبہ ہے کہ جی آپ الیکشن اسکیڈول اناؤنس کر دیں. چلیں جو فیبروری کا کہا جا رہا ہے چلو بھائی کر دیں نا، نومبر کے بعد کی ڈیٹیں دے دیں کہ یہ جی نامینیشن ہوگی. یہ جو کہتی ہے سر کہ آپ لوگوں نے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے اندر ووٹ دیا، باہر آ کے آپ لوگ سیاست کر رہے ہیں. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ 90 دن نہیں تو 120 دنوں میں جب بھی الیکشن اناؤنس کر رہے ہیں اناؤنس تو آپ اپنی حلقہ بندیوں کی پوزیشن سے جو بہت آپ پہلے اسٹرانگلی بات کرتے تھے اس سے بھی پیچھے ہٹ گئے. سو کیا اس سے اس بات کو تقویت نہیں پہنچتی کہ اوریجنلی آپ حلقہ بندیوں کے اس پہ پوزیشن سے پیچھے ہٹ گئے تھے؟ یہ سارا سیاسی بیان بازی کر رہے ہیں آپ پچھلے کچھ چند ویک سے. ماریا ایسا بالکل نہیں ہے. ہم 90 دن میں الیکشن چاہتے ہیں اور یہی چاہ رہے تھے، لیکن اگر
کوئی ایشوز آ جاتے ہیں ڈیلیمیٹیشن کے اور آئینی طور پر اور ایک ڈیٹ نہیں آ رہی تو اس کا یہی ہے کہ ہم کہیں بھائی چلیں الیکشن شیڈول تو دے دو بھائی, چلو 90 نہیں دے رہے 120 کا دے دو, کیونکہ یہاں کی اگر تاریخ ہمارے پیارے ملک کی آپ کے علم میں ہے کیسی رہی ہے کہ 90 دن کا آ کے کہہ کے پھر بہت سارے زیادہ دن بھی لگائے جاتے ہیں, تو ہم تو پولیٹیکلی طور پر یہ سمجھ کے کہہ رہے ہیں کہ چلیں بھائی ایک دے دیں. دوسری بات آپ نے کہی اسٹریٹ پہ آنے کی, دیکھیں ہمارے ملک کے حالات اس طرح کے نہیں ہیں, بہت ایشوز ہیں, بہت مسائل ہیں, بہت پریشانیاں ہیں اس وقت, اور جو حالات دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہوا, یہ جو بھی الزام لگتا ہے کہ جی آپ نے جب نو کانفیڈنس کیا تھا موو اور کامیاب ہو گئے تھے, بعد میں آپ نے کچھ دنوں کے بعد کیوں نہیں الیکشن کرائے. اس وقت جب سب کے سامنے بات آئی کہ بھائی ملک کے حالات ایسے ہیں, اگر صحیح فیصلے نہیں ہوں گے کہ ڈیفالٹ ہو جائے گا, کیئر ٹیکر کی بات اس وقت کوئی نہیں مانتا, تو جو اس وقت الائنس تھا جس نے گورنمنٹ میں رہے انہوں نے ان پاپولر فیصلے کیے ملک کی وجہ سے, انہوں نے ملک کو زیادہ اہمیت دی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی ہم حکومت میں نہیں ہیں تو ملک جائے اور وہ IMF سے جس طرح خان صاحب نے کیا تھا, انہوں نے اپنی سیاست داؤ پہ لگا دی. ظاہر ہے آج مہنگائی کا اگر ہے سلسلہ تو سب پہ آ رہا ہے نا, لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ ڈسکنیکشن ہو گیا. صحیح, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ناصر حسین موجود تھے. مور اور لیس ہم نے جو گفتگو ان سے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے, ڈیلیمیٹیشن کی پوزیشن سے پیچھے ہٹنے کے حوالے سے بات کی. بظاہر یہ لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی سیاسی طور پہ تو بیانات دے رہی ہے, لیکن عملی طور پر بھی ابھی اس وقت وہ الیکشن کے اوپر PMLN کے ساتھ کہیں نہ کہیں فروری کے اوپر نفسیاتی طور پہ اگری کر چکی ہے. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. راجہ ریاض صاحب کی PMLN کے اندر شمولیت کے حوالے سے کہاں سے وہ بیانات شروع ہوئے, کہاں تک پہنچ کے کل انہوں نے وہ تصویر بھی کھنچوائی میاں صاحبان کے ساتھ اور پریس کانفرنس بھی کی, آپ کو دکھائیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. راجہ ریاض صاحب اپوزیشن لیڈر سے اب نون لیگ کو پیارے ہو چکے ہیں. راجہ صاحب نے ہم سے کمٹ کیا تھا آج کے پروگرام میں وہ شرکت کریں گے, لیکن اینڈ پروگرام کے وقت پہ ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہو پا رہا, وچ از سچ اے لاس, کیونکہ ہمارے پاس بہت سارے انٹرسٹنگ سوالات تھے راجہ صاحب سے پوچھنے کے لیے. یہ اگر آپ فوٹیج دیکھیں تو بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں. PMLN کا ٹکٹ لینے کی خواہش ان کی تقریباً 1.5 سال سے تھی. آج شریف برادران نے ان کو لندن بلایا, انہیں عزت افزائی دی. ظاہر سی بات ہے بطور اپوزیشن لیڈر بہت زیادہ سیاسی فائدہ جو انہوں نے پہنچایا گزشتہ PDM گورنمنٹ کو, اس کے بعد ایک ٹکٹ تو بنتا ہی ہے. لیکن سوال ہمارے جمہوریت کے نظام کے اوپر ہے کہ اگر اپوزیشن لیڈر آف ہاؤس کے ساتھ مل کے سیاسی طور پہ جوڑ توڑ کرے تو یہ کس طرح کا ہم نظام اس کو فروغ دے رہے ہیں, اور کیا وہ ایک اوتھینٹک اپوزیشن تھی, اور کیا راجہ ریاض صاحب جو کہ کلیئرلی کہہ چکے تھے کہ وہ ٹکٹ PMLN کا لیں گے اور اس کے بعد وہاں بیٹھ کر وہ اپوزنگ کیمپ میں بھی PMLN اور PDM کے اس کا تحفظ کیا کرتے تھے مفادات کا, تو یہ پاکستان کے جمہوری نظام کے لیے بڑا ہی سیڈ بات ہے. بہرحال جی, راجہ ریاض صاحب کا مسلم لیگ کا ٹکٹ کا اعلان کرنے سے لے کے مسلم لیگ میں باضابطہ طور پہ شامل ہونے کا سفر ذرا دیکھیے. ٹکٹ انشاءاللہ تعالی وقت آنے پہ لوں گا مسلم لیگ نون سے. اسپیکر قومی اسمبلی نے راجہ ریاض کی بطور اپوزیشن لیڈر منظوری دے دی ہے. چیئرمین نیب کی تعیناتی کے لیے مشاورت شروع. وزیر اعظم شہباز شریف سے اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کی ملاقات. رانا تنویر صاحب وہ ہیں جن کو آج ہم نظر نہیں آتے, جو آج ہمیں پہچانتے نہیں, ان میں سعد رفیق صاحب بھی شامل ہیں, لیکن اس وقت یہ کہتے تھے کہ راجہ ریاض جو کام تم کر رہے ہو پاکستان میں سنہری تاریخ لکھی جائے گی. نگراں وزیر اعظم کے نام کا معاملہ ہے اور اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض وزیر اعظم ہاؤس پہنچ چکے ہیں. وزیر اعظم سے ان کی ملاقات شروع ہو چکی ہے. ہمارا اتفاق ہوا ہے انوار الحق کاکڑ صاحب پہ, وہ وزیر اعظم ہوں گے. میرا رول جب میں نے ڈسکس کر دیے تو اس کے بعد میرا رول ختم ہو گیا ہے. میں فیصل آباد آ گیا ہوں, اپنے دوستوں سے حلقے کے لوگوں سے مشورہ کرتا ہوں. پھر ہمارا ایک فیصلہ ہوا ہے کہ جو ہمارے MNA تھے نا PTI کے, کہ ہم نے اکٹھے بیٹھ کے فیصلہ کرنا ہے. کوشش کریں گے کہ ہم جو 21 MNA تھے اکٹھے ہی فیصلہ کریں. یہاں پہ آپ کو اہم خبر دیں گے. سابق اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض باضابطہ نون لیگ میں شامل ہو گئے ہیں. ان کو مسلم لیگ نون میں خوش آمدید کہا ہے. میں میاں نواز شریف صاحب, میاں شہباز شریف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے پہ اعتماد کیا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.